इकबाल रो गया पहले, कहता इन्हों टोट बटोट ना पढ़ाओ, इन्हों अली पढ़ाओ, इनको चू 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 चाचा ना पढ़ाओ, इनको सैयदना अमीर हमजा पढ़ाओ, इनको थर्स्टी क्रो ना पढ़ाओ, इनको जाफर तैयार पढ़ाओ, इनको लिटिल स्टार ना पढ़ाओ, इनको सिद्दीक अकबर पढ़ाओ। लेकिन बस जी ओ बस है, चलो यार स्कूलों वाले ने तो नहीं पढ़ाया, तू पढ़ा है। दसो पुत्र हजरत अली पाक दी गल्लां सुनाया करो, जुल्फिकार दी गल्लां हैं, इनको खैबर बताया करो ताकि इनमें गैरत आए हजरत जी। और क्योंकि साढ़े स्टेजां ते भी हजरत जी इत्थे भी बात लगा रहे स्टेजां लई हजरत जी 75 साल हो गए ने उत्थे खलो रहे ने। तेरियां बकरियां नू पावांगी मैं चारा ते लीवा मैनू नाल रख, साढ़े स्टेज भी अगे कोई नहीं गए यार, उत्थे खलो रहे ने। और फिर हड़े सैयदा लीमा पाक दी आवाज आ नहीं डई, वो कहन डई आ ओ बकरिया मेरा काम सी मैं चार लईयां ने, जेड़ा तेरा काम है तू वो कर, अपना काम तू करदा कोई नहीं, मेरे काम नू लगा वो मेरा काम सी, मैं चार लईयां सोहणियां चारियां। उधर सारा कुछ तबाह हो गया और मेरे स्टेज जनाब अज भी इत्थे ही खलोते ने। मेरी उम्र मदीने दे डिब्बियां दी तस्वीर बना दियां, और वहां तेरे महबूब के कार्टून बन गए, वहां तेरे महबूब के खाके बन गए, वहां उन्होंने तेरे महबूब पे फिल्में बना दी, तू बह के मदीने पाक दी डिब्बियां दी तस्वीरां बना। बस रज़वी साहब थोड़ा आगे जाना पड़ना सानू, खुदा करे ये रबीउल अव्वल आ रहा है, सानू को होश आए, अपने स्टेज अगे करिए थोड़े सारे हैं, थोड़ा सा आगे आओ, खुदा की कसम है थोड़ा सा हलीमा पाक की बकरियों से आगे आओ, तुम्हें हजरत आगे जुल्फिकार मिलेगी, और थोड़ा सा हलीमा की बकरियों से आगे आ, तुझे अमीर हमजा की 2 तलवारें मिलेंगी, थोड़ा सा हलीमा पाक की बकरियों से आगे आ, तुझे बिलाल हबशी का नेज़ा मिलेगा, थोड़ा सा हलीमा पाक की बकरियों से आगे आ, तुझे साद बिन नबी वकास का तीर कमान मिलेगा। लेकिन की है 75 साल हो गए सी अगे गए, कोई नहीं उत्थे ही खलोते दियां नहीं। हजरत साहब ये गर्मी दे दिन ने, इन्हां दिनां च हजरत को स्वेटर दियां गल्लां करे ते चंगा नहीं लगदा। हजरत साहब हूं बकरियां दे दिन नहीं, हूं रल के कोई इंज दा कलाम पढ़ी हजरत अली पाक लू जुल्फिकार मंगी। हजरत जुल्फिकार दा दौर है, अब जुल्फिकार जिन्ने अबू बैठे दे ने मैं सारियां नाल गुजारिश करांगा, पुत्रा कुरान शरीफ भाई मेरे अपने घर कुरान खो, अपने बच्चियां नूं नाल कुरान सुना है। लेकिन अंग्रेजी फिर मैं अपनी अलियां पासे आना, तू कुरान की पढ़ना, कुरान असी छड़ बैठे दे, बस जी तू कुरान असी छड़। ये मेरा तीसरा प्रोग्राम है, तिलावत बस तिलावत बस नाता तुसी की छड़ना है, यही छड़ जड़े आपने क्या छोड़ा, नाम ने छोड़ा। कुरान शरीफ अल्लाह दा कलाम एक बारी, अल्लाह दा कलाम और बंदियां दे कलाम आपने क्या छोड़ना है। असी अपनी स्टेजां तो कुरान शरीफ में टोर चढ़े, आपने क्या छोड़ना है। वो सिर्फ सुनाने के लिए रह गया कि इमाम हुसैन पाक ने नेज़े पे कुरान पढ़ा था, और तेनू किसी ने नेज़े ते नहीं आख्या, तू अपनी महफिल च कम से कम पढ़, तू अपने घर में कम से कम छोड़ दिया कुरान शरीफ। हमने कुरान शरीफ उसी की छड़ना, असी छड़, पता है फिर उसका नतीजा क्या निकला हजरत। ऐसे वक्त हजरत पाकिस्तान च गिन के मेरे ख्याल नाल 5 तो 6 कारी रह गई, उसका नतीजा ये निकला, गिन के 5 तो 6 कारी रह गए बस। नाथ खां सिर्फ क्या हुआ, कुरान हमने छोड़ दिया। पढ़ो पाजी कुरान शरीफ, अपने घरां च खोलो, अपने बच्चों को खोलो। हजरत साहब मैं बस वक्त भी खत्म हुआ चाहता मेरा, वो चले हो तो बड़ा
اب تو امام مہدی پاک کے آنے کا وقت ہے. میں ویسے دعا کرتا ہوں، میری 40 سال عمر ہو گئی، اسے دعا ہے جو امام مہدی پاک آنا اینے جو گاواں میرے ڈنڈا چنا زور ہوئے، میں آپ دی نوکری وچ جہاد تے جاواں ہے نہ ہوئے میں بڑھا ہو گیا ہوا باواں چ زور ہی نہ رہے بندوق چکن تے چلاون دا. بس انہیں عرضی ہے، باقی مالک نے بہت نواز دیا. 40 سال کی عمر میں مجھے دنیا میں اس ذات نے نام دے دیا. بس انہیں ایک خواہش ہے جو امام مہدی پاک آن میرے ڈنڈا چانا کو زور ہوئے کہ میں آپ دی نوکری بندوق چلان جو گا. تیاری کرنی ہے پتر، کیونکہ کیمرہ لگا ہے. بلے شاہ جہا بندہ کہندا ہے سچ آکھا دے پامڑ بندے، میں کیوں کہاں بیل مجھے مار، کیونکہ آپ نے کرنا کرانا تو ہے کچھ بھی نہیں. جتنی اس نے مجھے طاقت دی ہے میں نے اتنا بول دیا. جب مجھے زیادہ طاقت دے گا میں زیادہ بولوں گا. اس لیے پتر جن پائی ابو جی بیٹھے دن حضرت صاحب اپنے بچیاں تے میں قرآن شریف. آخری بات لکھا جی، ایک بزرگ تھے اپنی بچی کو ساتھ لیا اور مچھلیاں پکڑی. اور تیرے میرے ورگا ابو نہیں، ابو جن بچی نو علی پاک پڑھائے سیدہ کائنات کی باتیں سنائی ہوئی تھی، اما عائشہ جناب صدیق اکبر کی باتیں سنائی ہوئی تھی. اس وہ لکھا وہ لے گئے، وہ بزرگ مچھلی پکڑ کے نہ وہ اپنی بیٹی کو دیتے اور پھر مچھلی پکڑنے میں لگ جاتے. بچی پیچھے کیا کرتی، مچھلی کو دیکھتی اور واپس پانی میں. اب ان کو نہیں پتا پیچھے کیا چل رہا ہے، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ بچی مچھلیاں اکٹھی کر رہی. جب حضرت جی دوپہر گرم ہو گئی نا، سورج بالکل اتنے آ گیا اور اب سورج کی تپش برداشت نہیں ہو رہی تھی. انہوں نے مچھلی پکڑنے کا سامان لپیٹا اور اپنی بیٹی کو کہتے ہیں بیٹا دکھا ہاں کتنی مچھلیاں ہوئی. اس نے کہا جی مچھلیاں تو کوئی بھی نہیں. انہوں نے کہا میں نے اتنی پکڑ کے دی، کدھر گئی؟ میں نے پانی میں واپس پھینک دی. انہوں نے کہا میں نے پانی میں پھینکنے کو دی تھی، کیوں پھینک دی؟ سننا حضرت، جس کو کسی نے کچھ پڑھایا تھا وہ بچی آگے سے کہتی ہے بابا اس لیے پھینک دی کہ آپ روز صبح ہمیں بٹھا کے بتاتے نہیں کہ پتر اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا. وہی مچھلی جال میں پھنستی ہے جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتی. بابا آپ روز ہمیں بتاتے نہیں پتر اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا. اسی درخت پہ آری یا کلہاڑا چلتا ہے جو اللہ کی یاد سے غافل. بابا آپ روز ہمیں بتاتے نہیں پتر اللہ کی یاد سے غافل نہ ہونا. اسی جانور کے گلے پہ چھری چلتی ہے جو اللہ کی یاد سے. انہوں نے کہا بیٹا یہاں تک تو ٹھیک ہے لیکن مچھلیاں پانی میں کیوں پھینک دی؟ تو بچی آگے سے عرض کرتی ہے بابا اس لیے پھینک دی کہ ہم نے نہیں کھانی وہ مچھلیاں جو اللہ کی یاد سے غافل ہو چکی ہیں. کہیں غافل مچھلیاں کھا کے ہم بھی غافل نہ ہو جائیں. لیکن ہم نے کیا پڑھایا ہے، ہم نے کیا پڑھایا؟ اس لیے حضرت جی پڑھاؤ ہے نا، انہوں نے پڑھاؤ. جے او بیلی اسد عمر نہیں، ساگڈار نہیں. جے او ویلی سب جگ ویلی، دھیان بیلی بیلی. وہ پوچھا تینوں ڈبے چو کن کڑیا؟ فرمایا جڑا مینوں باغ چ لے کے گیا. فرمایا تینوں باغ چ کون لے کے گیا؟ فرمایا جن نے مینوں ڈبے چو کڈیا. سر تے ہاتھ رکھ کے ہارون کنی عجیب گل ہے. فرمایا ہارون اے دس تیرے تے میرے رب دی کیڑی گل عجیب نہیں؟ لکھا ہارون نے اپنے وزیر کو بلایا، بلا کے کہنے لگا اے میرا شاہی گھوڑا کڈو، مولوی ہورانوں دے اوتے باؤ اور پورے بغداد شریف دا چکر لو تے نال ایک بندہ پیچھے لان کردا جائے. یہ وہ ہے جس کو ہارون نے ذلیل کرنا چاہا اور اللہ نے اس کو عزت دی اور ہارون کو بھی اس کی عزت کرنی پڑی. اس لیے پتر اس ذات والتے ہاں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی غلامی نوکری، آپ دی شریعت مبارکہ دی پابندی، 5 وقت دی نماز، پھر کرم ہونا جائے. اول حمد ثنا الہی جو مالک ہر دا، اس دا نام چتارن وال کسے میدان نہیں ہردا. ٹھیک ہے، اب 5 وقت کی نماز پڑھیں گے
اور اج تو بعد ننگے سر تے نہیں آؤ گے محفل چ ہاں پتر انہوں اے پاپ شاف کوئی نہیں سونے لگتے انہوں اپنے یار دا رنگ سونا لگتا ہے چلیا جی وہ آیا تو رنگ تو کم از کم وہ یار دا لے کے تو انہوں سونا لگے تو بچیا میرے انہوں سونا لگے انہوں صرف اپنے یار دا رنگ سونا باقی انہوں اور کوئی رنگ نہیں سونا اس لیے پتر اور قرآن شریف کھولو اپنے گھراں اللہ آپ سب کو سلامت رکھے با کرامت رکھے وما علینا الا البلاغ